आज तो बड़ी सी बड़ी नेकी की बात हो, तो कहते हैं अच्छा अब्बा से बात करूंगा, पूछूंगा इसमें कुछ बड़ों का भी रोल है कि नहीं है। मेरा और आपका बड़ा है तो है कौन? मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और याद रखिएगा अपने छोटे भाई की बात को, हक की एक ही पहचान, हक हमेशा रब की तरह बुलाता है, बातिल हमेशा जातों की तरह बुलाता है। ذلك بأن الله هو الحق وأنما يدعون من دونه هو الباطل। حق اللہ کی ذات ہے۔ پھر انبیاء علیہ الصلات والسلام کی نفوس قدسیہ ہے۔ حق ہمیشہ اللہ کی دعوت دے گا، اور جو شخص اللہ کو چھوڑ کے کہے کہ میری بات مانو، سمجھ لینا یہ دعوت حق نہیں ہے۔ دعوت حق قرآن کی دعوت ہے، دعوت حق حدیث کی دعوت ہے، اور اس قرآن اور اس حدیث کو اگر سمجھا ہے تو ان صحابہ نے سمجھا ہے جن کے سامنے وحی کا نزول ہوتا تھا۔ جو بات صحابہ نے نہیں سمجھی، صحابہ نے نہیں کی، اور صحابہ نے عمل نہیں کیا، اللہ کے رسول نے بتایا نہیں، وہ دین نہیں ہو سکتا۔ دنیا جہان کے پی ایچ ڈی اسکالر جمع ہو جائیں، اس کو دین کا نام نہیں دیا جا سکتا۔